بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم إسلامي بهايو، معزز خواتین اسلام، اللہ رب العالمین کا ہم تمام مسلمانوں پر بڑا احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم تمام کو دین اسلام کی ہدایت فرمائی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کتاب اللہ، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سلف صالحین کے منہج کے مطابق سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس فانی دنیا کی حقیقت کو سمجھتے ہوئے ہم تمام کو اپنی آخرت بنانے کی اللہ رب العالمین ہم تمام کو توفیق بخشے. میرے محترم بھائیو، اللہ تبارک و تعالی نے جب ہم تمام کے باپ آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور انہی سے حواء علیہ السلام کو پیدا فرمایا، دونوں کو جنت میں رکھا، درخت کے قریب جانے سے منع کیا، اس کے بعد شیطان نے وسوسے میں ڈال کر آدم اور حواء علیہ السلام کو جنت کے قریب لے گیا، جس پر اللہ تبارک و تعالی نے ان دونوں کو جنت سے نکالا اور دنیا میں بھیجا، تو اللہ رب العالمین نے زمین پر بھیجنے کے بعد فرمایا،
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. جنت سے نکال کر تمہیں دنیا میں بھیجا جا رہا ہے، تمہارے دنیا میں جانے کے بعد میری طرف سے رہنمائی بھیجی جائے گی، سیدھا راستہ دکھایا جائے گا. تم میں سے جو شخص اس راستے پر چلے گا اسے کسی قسم کا کوئی خوف نہیں ہوگا اور نہ ہی اسے کسی قسم کا کوئی غم ہوگا. اس کے فوراً بعد اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کا انجام بھی بیان فرمایا جو اللہ کی بھیجی گئی اس ہدایت کو ٹھکرائیں گے، کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. ان دونوں آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کو اس دنیا میں رکھے جانے کا مقصد بیان فرمایا ہے کہ یہ دنیا اس لیے بنائی گئی ہے کہ اللہ کے بندے اللہ رب العالمین کی ہدایت اور رہنمائی کو پہچان کر اس کے مطابق عمل کریں. اگر اس کے مطابق عمل کریں گے تو ایسی صورت میں ان کی آخرت سمر جائے گی. جنت سے انہیں نکالا گیا تھا، جنت میں انہیں دوبارہ داخلہ دیا جائے گا. اگر اللہ کے بھیجے گئے اس ہدایت کو ٹھکرا دیں گے تو ایسی صورت میں ان کا ٹھکانہ جہنم بن جائے گا. تو میرے محترم بھائیو، یہ دنیا کی زندگی در حقیقت اپنی آخرت کو بنانے کا ایک موقع ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام کو عطا فرمایا ہے. اگر کوئی شخص اس دنیا کے حقیقی مقصد کو بھول کر اس دنیا کو بنانے میں لگ جائے تو ایسی صورت میں اس سے بڑی نادانی کچھ بھی نہیں ہو سکتی. اسی لیے اس دنیا کو اللہ تبارک و تعالی نے بہت ہی زیادہ حقیر اور بہت ہی زیادہ ذلیل بنایا ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے کئی مقامات پر اس دنیا کو بہت ہی زیادہ معمولی چیز سے مثال دیا ہے. ایک جگہ پر اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لہ ولعب اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہ وزینۃ وتفاخر وتکاثر بالاموال والاولاد. اچھی طریقے سے اس بات کو جان لو کہ یہ دنیا ایک کھیل اور تماشا ہے، مختصر سی زیب و زینت کی چیز ہے. اس دنیا میں بس لوگ اپنے مال کی کثرت اور اولاد کی کثرت کے لیے جیتے ہیں، اور یہ ساری کی ساری چیزیں کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ. اللہ فرماتا ہے کہ اس بارش کے مانند ہے جو زمین پر گرنے کے بعد لہلہاتی کھیتیاں اگاتی ہیں، اور ان کھیتیوں سے کسان خوش ہو جاتا ہے. دیکھتے ہی دیکھتے یہ لہلہاتی کھیتی سوکھ کر پیلی پڑ جاتی ہے، پھر اس کے بعد اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر ہوا میں بکھیرنے لگتے ہیں. بالکل یہ دنیا ایسی ہی ہے. دنیا کی یہ مثال اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کے اندر چار مقامات پر بیان فرمایا ہے. دوسرے مقام پر اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَا إِنْ أَنزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وکان اللہ علی کل شیء مقتدرا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان لوگوں سے آپ دنیا کی مثال بیان کر دیجئے کہ اس دنیا کی مثال ایسی ہے جیسے زمین سے پانی برسایا، آسمان سے پانی برسایا گیا ہے، پھر اس کے بعد اس سے چارہ نکل آیا، کھیتی نکل آئی،
پھر اس کے بعد وہ سوک کر خش و خاشاک بن گئی جسے ہوائیں اڑاتی پھرتی ہیں. میرے محترم بھائیو, یہ دنیا اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس دنیا کی حقارت کو بیان کرتے ہوئے, ترمذی شریف کی روایت ہے, حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضه, اگر اس دنیا کی قدر و قیمت اللہ تبارک و تعالی کے پاس ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی, ما سقى كافرا منها شربة ماء, تو اللہ تبارک و تعالی اس دنیا سے کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی بھی عطا نہ فرماتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس سے گزرے, فرماتے ہیں کہ ہم لوگ اپنا ٹوٹا ہوا گھر درست کر رہے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا ہو رہا ہے؟ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ٹوٹا ہوا گھر ہے جس کی مرمت کر رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما ارى الامر الا اعجل من ذلك, مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ ہماری زندگی اس سے بھی زیادہ مختصر ہے, یعنی اس کے اصلاح کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کی حقیقت کو سمجھتے ہوئے یہاں پر جو کام ہمیں کرنے ہیں ان کاموں کی طرف ترغیب دلاتے ہوئے فرمایا الا ان الدنیا ملعونۃ وملعون ما فیہا, سنو کہ یہ دنیا ملعون ہے, لعنت کی ہوئی ہے. دنیا میں جو کچھ ہے سب ملعون ہے, الا ذکر اللہ, سوائے اللہ تبارک و تعالی کے ذکر کے. وما والا, اور ان چیزوں کے جو اللہ کے ذکر سے تعلق رکھتی ہیں. وعالما ومتعلما, لعنت سے اگر بچے ہوئے ہیں اللہ کا ذکر کرنے والے, اللہ کے ذکر سے تعلق رکھنے والے, علم حاصل کرنے والے یا علم سکھانے والے ہیں. اس دنیا سے ہمیں کیا لینا چاہیے, اسے بتاتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک انسان کو دنیا سے صرف اس کے سر چھپانے کے لیے ایک معمولی سا گھر چاہیے, اتنا کپڑا چاہیے جو اس کی شرمگاہ کو ڈھانک سکے, اور اس کے پیٹ بھرنے کے لیے سوکھی روٹی کے ٹکڑے اس کے لیے کافی ہیں, جس کے ساتھ سالن کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور یہ حدیث ترمذی شریف کی ہے, اور امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کو حسن قرار دیا. اسی لیے میرے محترم بھائیو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے اس دنیا کی حقارت کو بیان فرمایا ہے, اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا سے بہت ہی زیادہ دور رہ کر آپ نے زندگی بسر فرمائی ہے. نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ, ایک دن لوگوں نے دنیا کے اندر جو کچھ پایا ہے اس کا تذکرہ کیا کہ دنیاوی مال و متاع لوگوں کے پاس کثرت سے ہو گیا ہے. پھر اس کے بعد فرمانے لگے, مسلم شریف کی روایت ہے, لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يظل اليوم يلتوي ما يجد من الدقل ما يملأ بطنه, اللہ کی قسم میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پورے دن بھوک سے تڑپتے ہوئے دیکھا ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایسی ردی کھجوریں بھی نہیں تھی جن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا مبارک پیٹ بھر سکیں. حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, انس رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر ایک خباز تھا جو روٹیاں پکایا کرتا تھا. لوگ آ کر روٹی لے جایا کرتے تھے,
حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ لوگوں سے فرمایا کرتے تھے کلو ما اعلم النبی صلی اللہ علیہ وسلم رعا رغیفا مرققا قط, کھاؤ, مجھے یاد نہیں آتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نرم روٹی کھائی ہو. حتی لقی باللہ عز وجل, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین سے جا ملے. ولا اراہ راء شأتا صمیتا بعینہ قط, مجھے معلوم نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھنی ہوئی بکری کو اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کی بات ہے. فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ایک مرتبہ روٹی کا ایک ٹکڑا لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ سے کہا کہ بیٹی یہ روٹی تمہارے پاس کہاں سے آئی؟ فاطمہ نے کہا ابا جان گھر میں تھوڑا سا آٹا تھا, میں نے اس کی ایک روٹی بنائی, دل رہا نہ گیا, ٹکڑا لے کر میں آپ کے پاس آئی ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روٹی کا ٹکڑا اپنے منہ میں رکھتے ہوئے فرمایا کہ فاطمہ 3 دن کے بعد تیرے باپ کے حلق میں اترنے والا یہ پہلا لقمہ ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں داخل ہوتے ہیں, دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے نیچے چمڑے کی تھیلی کا بنایا ہوا ایک تکیہ ہے جس میں گھاس بھری ہوئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر کے سامنے دیوار پر کچھ رسیاں لٹک رہی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر کے نیچے ایک چٹائی بچھی ہوئی ہے جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک پر نشان پڑ گئے ہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حالت کو دیکھ کر اپنی آنکھوں پر قابو نہ رکھ پائے, آنکھوں سے آنسو نکل آئے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن خطاب کو روتے ہوئے دیکھا تو کہا کیوں روتے ہو؟ کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, قیصر و کسرا آرام دہ ریشم کے بستر پر سوتے ہیں اور آپ کو آرام کرنے کے لیے بستر تک میسر نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھی کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا, اما ترضى ان تكون لهم الدنيا ولنا الاخره, ابن خطاب کیا یہ اچھی بات نہیں ہے کہ اللہ انہیں دنیا دے دے اور ہمیں آخرت عطا فرمائے؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی یہ اکلوتی حصیر ایسی تھی کہ دن میں مہمانوں کے لیے اسے بچھایا جاتا, جب رات ہوتی تو لا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام کے لیے یہ حصیر بچھائی جاتی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حالت کو دیکھ کر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا, الا آذنتنا فنبسط تحتك الین منه, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اجازت عطا فرمائیں تو ہم آپ کے لیے نرم بستر کا انتظام کریں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ما لی ولی الدنیا, مجھے دنیا سے لینا دینا کیا ہے؟ انما مثلی ومثل الدنیا کمثل راکب, میری اور میں اس دنیا کی مثال ایک مسافر کسی ہے. صار في يوم صائف
جو کسی گرمی کے دن میں سفر کے لیے نکل پڑا ہے گرمی کی تھکان سے سفر سے پریشان ہو کر کسی درخت کے نیچے تھوڑی دیر سستا لینے کے لیے اترا تھکان ختم ہو گئی تو پھر یہاں سے چل پڑا یہ حدیث مسند احمد کی ہے احمد شاکر رحمہ اللہ نے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دنیاوی ساز و سامان میں بہت زیادہ موجود نہیں تھا لیکن اس کے باوجود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے سب سے بڑے فیاد اور سب سے بڑے سخی تھے بخاری اور مسلم کی روایت ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو كان لي مثل احد ذهبا لسرني الا يمر علي ثلاث ليال وعندي منه شيء اگر میرے پاس احد پہاڑ کے برابر سونا بھی آ جائے تو مجھے بڑی خوشی ہوگی کہ تین دنوں کے اندر اندر یہ سارا خزانہ اللہ کے راستے میں صدقہ کر دوں بچاؤں تو اتنا بچاؤں جو میرے قرض ادا کرنے کے لیے کافی ہو جائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے بھوک سے پریشان ہو کر باہر نکلے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں دوسری طرف سے تشریف لائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر اور عمر سے پوچھا کہ کیوں نکلے ہو کہا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھوک سے پریشان ہو کر باہر نکلے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس بھوک نے تمہیں باہر نکالا ہے اسی بھوک سے پریشان ہو کر میں بھی باہر نکلا ہوں تینوں ایک انصاری کے گھر پہنچے صحابی گھر میں موجود نہ تھے صحابی کی بیوی نے ابو بکر عمر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجمعین ان کو آتے ہوئے دیکھا تو مرحبا کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فلان کہاں ہے صحابیہ نے کہا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پینے کے لیے پانی لانے گئے ہیں آپ تشریف رکھیں جب صحابی آئے تو انہوں نے کہا آج میری بڑی خوش قسمتی ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق اور عمر بن خطاب کی ضیافت مجھے نصیب ہو رہی ہے فوراً درخت سے کچھ کھجور توڑ لائے اس کے بعد چاقو لے کر آگے بڑھے کہ جانور ذبح کریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دودھ دینے والے جانور کو ذبح نہ کرنا جانور ذبح کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تیار کر کے لایا گیا سب نے مل کر کھایا کھانے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثم لتسألن يومئذ عن النعيم تمہیں قیامت کے دن اس نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا گھروں سے بھوکے نکلے تھے اللہ نے تمہیں پیٹ بھر کھلایا اس نعمت کے بارے میں اللہ تم سے پوچھے گا سوچنے کا مقام ہے کہ ایک آدمی اگر بھوک سے پریشان ہو کر نکلا ہے تو یقیناً کافی دیر سے کھایا نہیں ہوگا جب پیٹ بھر کھانا کھا لیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر فرماتے ہیں کہ اس نعمت کے بارے میں سوال ہوگا آج ایسی کتنی نعمتیں ہیں جو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عطا فرمائی ہیں ہم میں سے ہر شخص تھوڑی دیر کے لیے اپنے کپڑوں کی الماری کے بارے میں سوچے کہ کتنے کپڑے اس کے پاس رکھے ہوئے ہیں ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں
محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک کپڑا تھا جو چار گز لمبا اور سوا گز چوڑا تھا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مکمل لباس تھا۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کپڑے میں ہمیں نماز پڑھایا کرتے تھے، اس کپڑے کی تنگی کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسانی سے بیٹھ نہیں پاتے تھے۔ جیسی زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسر فرمائی، اپنے صحابہ کرام کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی ہی زندگی کی ترغیب عطا فرمائی تھی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے، بخاری شریف میں ہے، لقد رأيت سبعين من أهل الصفة ما منهم رجل عليه رداء إما إزار وإما كساء۔ أهل الصفة کے 70 آدمیوں کو میں نے اس حالت میں دیکھا ہے کہ ان کے پاس مکمل جسم ڈھانکنے کا کپڑا موجود نہیں تھا، کسی کے پاس تہبند تھا تو اوپر اوڑھنے کی چادر نہیں تھی، کوئی اپنے کپڑے کو گردن سے لپیٹ کر نیچے تک چھوڑ دیا کرتا تھا۔ قد ربطوا فی اعناقہم، اپنا کپڑا گردن سے باندھ کر نیچے لٹکا دیا کرتے تھے، ما یبلغ نصف الساقین، کپڑا ایسا تھا جو آدھے گھٹنوں تک نہیں پہنچا کرتا تھا۔ ومنها ما یبلغ الکعبین، اور کسی کا کپڑا تنگی کے ساتھ ٹخنے تک پہنچ سکتا تھا۔ فیجمعہ بیدیہ کراہیت ان ترا عورتہ، اپنے کپڑے کو ہمیشہ اپنے ہاتھ میں پکڑے رہتے تھے اس خوف سے کہ کہیں شرمگاہ ظاہر نہ ہو جائے۔ یہ زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے بسر فرمائی ہے۔ میرے محترم بھائیو، یہ دنیا جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ایک مسافر کی طرح زندگی بسر کرنے والی جگہ ہے۔ اسی لیے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ بحرین سے کچھ مال لے کر آئے، جزیے کا مال تھا۔ صبح کے وقت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد جمع ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کر فرمایا، بحرین کے مال کے آنے کی اطلاع پہنچی ہوگی، سنو اللہ کی قسم مجھے تم پر فقیری کا کوئی خوف نہیں ہے، مجھے ڈر ہے کہ یہ دنیا تمہارے لیے کھول دی جائے گی۔ جس طریقے سے پچھلے لوگوں نے دنیا کے اندر منافست کی، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوششیں کی، اسی طریقے سے تم بھی دنیا طلبی میں لگ جاؤ گے، پھر جیسے وہ ہلاک ہو گئے ویسے ہی تم بھی ہلاک و برباد ہو جاؤ گے۔ یہ حدیث بخاری اور مسلم کی ہے۔ یہ دنیا بڑی رنگینی اور بڑی مٹھاس کی چیز ہے، آدمی اس میں بہت ہی جلد ملوث ہو جاتا ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان الدنیا حلوة خضرة، یہ دنیا شیرین اور میٹھی بھی ہے اور بہت ہی زیادہ ہریالی والی ہے۔ وان اللہ مستخلفکم فیہا، اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کے اندر تمہیں ذمہ دار بنانے والا ہے، یا اس دنیا کا مال و متع تمہیں عطا فرمانے والا ہے، اور یہ دیکھنے والا ہے کہ تم لوگ کیسا کرو گے۔ فاتقوا الدنیا واتقوا النساء، دنیا کے رنگینی سے دور رہو، اسی طریقے سے عورتوں کے فتنے سے بچنے کی کوشش کرتے رہو۔ ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں، ان مما اخاف علیکم من بعدی ما یفتح علیکم من زہرت الدنیا وزینتها، کہ اے لوگو
مجھے سب سے زیادہ ڈر تم پہ جس چیز کا محسوس ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کی زیب و زینت دنیا کی ہریالی تم پر کھول دی جائے گی پھر اس کے بعد تم اس دنیا کے کمانے میں مبتلا ہو جاؤ گے اور یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر بیٹھ کر بیان فرمائی تھی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بازار میں تشریف لے گئے جیسا کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بازار میں ایک کان کٹے ہوئے بکری کے مردہ بچے کو دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کے اس مرے ہوئے بچے کو اپنے ہاتھ سے اٹھایا فرمایا کہ کسے یہ پسند ہے کہ اسے ایک درہم میں خریدے صحابہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھلا اسے لے کر کوئی کیا کرے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بغیر قیمت کے اسے کون لینا چاہتا ہے صحابہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو مردار ہے اگر یہ زندہ ہوتا تب بھی اس میں عیب ہے کہ اس کا کان کٹا ہوا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ پورا نقشہ صحابہ کے ذہن میں بٹھا دیا تو فرمایا واللہ واللہ لدنیا اہون علی اللہ من ھذا علیکم اللہ کی قسم جتنا حقیر یہ مردہ اور کان کٹا ہوا بکری کا بچہ تم لوگوں کی نظر میں ہے اللہ رب العالمین کے پاس یہ ساری دنیا اس سے بھی زیادہ حقیر اور اس سے بھی زیادہ ذلیل ہے اسی لیے میرے محترم بھائیو اللہ تبارک و تعالی نے یہ دنیا زیادہ تر ان لوگوں کو عطا نہیں فرمایا جن سے اللہ تبارک و تعالی محبت کرتا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ دنیا کو انہیں بھی عطا کرتا ہے جن سے محبت کرتا ہے اور انہیں بھی عطا کرتا ہے جن سے اللہ کی کوئی محبت نہیں ہوتی لیکن دین اللہ تبارک و تعالی صرف اسے ہی دیتا ہے جس سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو دین عطا فرمائے میرے محترم بھائیو اس دنیا کی حقارت اور اس دنیا کی ذلت کا اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جن کی اللہ تبارک و تعالی نے تعریفیں فرمائی جنہوں نے اپنی پوری زندگیاں اسلام کی خدمت کے لیے لگا دی اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں سے بہت زیادہ انہیں عطا نہیں فرمایا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ مالدار صحابہ میں سے ایک صحابی ہیں عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے کھانا لا کر رکھا گیا اپنے سامنے لذیذ کھانے کو دیکھ کر عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں میں آنسو نکل آئے فرمانے لگے اللہ کی قسم حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ مجھ سے زیادہ افضل تھے جب شہید کر دیے گئے تو اتنا کفن انہیں میسر نہیں ہوا جس میں صحیح سے انہیں دفنایا جائے اگر کفن ان کے سر کی طرف کھینچا جاتا تو پیر کھل جاتے اگر پیر کی طرف کھینچا جاتا تو سر ظاہر ہو جاتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے سر پر کفن ڈال دو اور پیروں پر گھاس ڈال کر انہیں دفن کر دو پھر فرمانے لگے مصعب بن عمیر مجھ سے زیادہ بہتر تھے جب انہیں دفنایا جانے لگا تو ان کے لیے بھی مکمل کفن نصیب نہ ہوا میرے محترم بھائیو
ان تمام واقعات کی روشنی میں ہم یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ دنیا اللہ تبارک و تعالی کے پاس کیا مقام رکھتی ہے. اللہ کے خلیل ابراہیم علیہ السلام کے گھر میں فاقے ہوا کرتے تھے, وہیں پر اللہ تبارک و تعالی نے اس وقت کے ظالم اور کافر بادشاہ کو پوری دنیا کی بادشاہت عطا فرمائی تھی. اسی لیے میرے محترم بھائیو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو جنت کی طرف دھیان دلایا ہے. جیسا کہ ابھی گزرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کو گھر بناتے دیکھا تو فرمایا کہ مجھے نہیں لگتا کہ ہمیں اس کی کوئی ضرورت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے قُلْ مَتَاعُ الدُّنْيَا قَلِيلٌ وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ لِّمَنِ اتَّقَى. آپ کہہ دیجئے کہ دنیا کا ساز و سامان بہت تھوڑا ہے, آخرت ان لوگوں کے لیے بہتر ہے جو تقوی کی زندگی گزارتے ہیں. اور تقوی کا مطلب ہے اللہ کے احکامات کو اللہ رب العالمین کے اجر و ثواب کی امید سے انجام دینا, اللہ کی منع کردہ چیزوں کو اللہ کے عذاب کے خوف سے رک جانا, حلال و حرام کی تمیز کرتے ہوئے اس دنیا کی زندگی کو بسر کرنا, یہی تقویٰ اور یہی پرہیزگاری ہے. جو لوگ اس طریقے کی زندگی گزارتے ہیں اللہ تبارک و تعالی انہیں جنتوں کا وعدہ فرماتا ہے. ایسی جنتوں کا وعدہ جس کی ہر چیز عمدہ سے عمدہ ہے, اس کی ہر چیز ایسی ہے جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا قطر على قلب بشر. ایسی چیزیں جسے کوئی دل سوچ نہیں سکتا, جسے کسی آنکھ نے دیکھا نہیں ہے اور نہ ہی کسی کے دل میں ویسا خیال آ سکتا ہے. دنیا کے اندر آدمی زراعت کرتا ہے, کھیتی باڑی کرتا ہے, جس کے لیے اسے مشقت اٹھانے کی ضرورت پڑتی ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اہل جنت کے لیے جو باغات تیار فرمائے ہیں ان باغات کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ فرماتا ہے قطوفها دانیہ, اس کے پھل جھکے ہوئے ہیں. کس طریقے سے جھکے ہوئے ہیں؟ دوسرے مقام پر رب نے فرمایا وَدَانِيَةً عَلَيْهِمْ ظِلَالُهَا وَظُلِّلَتْ قُطُوفُهَا تَذْلِيلًا, اس کے پھل اس کے سائے جھکے ہوئے اور اس کے پھل لوگوں کی طرف جھکے ہوئے ہیں. امام مجاہد رحمت اللہ علیہ
اس آیت کریمہ کی تفسیر میں فرماتے ہیں اذا قام ارتفعت، وہ پھل ایسے ہیں کہ جب جنتی انہیں لینے کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو وہ پھل اس کے قد کے مطابق اسے لینے کے لیے آ جاتے ہیں، اور جب بیٹھ جاتا ہے تو وہ جھک جاتے ہیں، اور جب وہ سو جاتا ہے تو اس کے ہاتھ کے پاس آ کر جھک جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے ان پھلوں کو اگانے ان پھلوں کو اگانے اور ان کے درختوں کو اگانے کی مشقت ہی لوگوں کے لیے نہیں رکھا، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے ان پھلوں کو کھانے والے کے دل کے مطابق بنا دیا کہ جہاں سے وہ لینا چاہتا ہے وہ پھل خود بخود اس کی طرف جھک جاتا ہے، اور فرمایا وَفَوَاكِهَ مِمَّا يَشْتَهُونَ، جو پھل وہ چاہیں گے وہاں پر انہیں ملیں گے، وَفَاكِهَةً مِمَّا يَتَخَيَّرُونَ وَلَحْمِ طَيْرٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ، جو پھل چن کر لینا چاہیں گے وہ انہیں میسر ہو جائے گا، گوشت میں سے جو گوشت وہ کھانا چاہیں گے انہیں عطا کر دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے جنت کے پینے کی چیزوں میں ترغیب دلاتے ہوئے فرمایا وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا، اللہ تبارک و تعالی نے جنتیوں کے لیے پاک شراب کا انتظام فرمایا ہے۔ وَيُطَافُ عَلَيْهِمْ بِآنِيَةٍ مِّن فِضَّةٍ، اللہ فرماتا ہے کہ چاندی کے برتن ان کے سامنے سے گھمائے جائیں گے، اور برتنوں کی بھی اللہ تبارک و تعالی نے خصوصیت کے ساتھ ان کا وصف بیان کرتے ہوئے فرمایا قدروها تقدیرا، دیکھنے میں بڑے بھلے معلوم ہوں گے اسی لیے انہیں خاص اندازے سے بنایا گیا ہے، اور برتنوں کو لانے والے وہ ایسے ہوں گے کہ اللہ فرماتا ہے یطوف علیہم ولدان مخلدون اذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا، وہ برتن لانے والے وہاں پر ہمیشہ رہنے والے غلمان ہوں گے، بچے ہوں گے جو دیکھنے میں موتیوں جیسے نظر آئیں گے، اور جنت جس کے اندر کوئی تھکان نہیں، اللہ فرماتا ہے لا فیہا غول، اس کے اندر کسی قسم کی کوئی تھکان، کوئی سر درد، اسی طریقے سے کوئی بیماری نہیں ہوگی۔ یتنازعون فیہا کأسا لا لغوا فیہا ولا تأثیما، اللہ فرماتا ہے کہ ایک کے بعد دوسرا گلاس پیتے جائیں گے، اس کے اندر کسی قسم کی بدتمیزی کی کوئی بات نہیں ہوگی، اور نہ ہی کسی قسم کی بےہودہ باتیں ہوں گی۔ ان تمام چیزوں کے کھانے پینے کے بعد لوگوں کی جو کیفیت ہوگی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کیفیت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ اہل جنت کھائیں گے پیئیں گے لیکن نہ پیشاب کی حاجت ہوگی اور نہ ہی قضاء حاجت کی کوئی ضرورت پڑے گی۔
صحابہ نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر وہ جو کچھ کھائیں گے اس کا کیا ہوگا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے جسموں سے مشک کے مانند پسینہ نکلے گا جس سے وہ ساری کی ساری چیز جو ہے ختم کر دی جائے گی اور انہیں اللہ کی تکبیر اور اللہ کی تسبیح ایسے ان کا الہام ایسے الہام کر دی جائے گی جیسے دنیا کے اندر اللہ کے بندے سانس لیا کرتے ہیں میرے محترم بھائیو جنت کی ایک نہر کا تذکرہ کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی جو مٹی ہے وہ مشک ہے اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے اس نہر کے پاس پرندے آتے ہیں جن پرندوں کی گردنیں اونٹ کے مانند لمبی ہوا کرتی ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے جب پرندوں کی یہ صفت سنی تو کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو بڑے ناز و نعمت میں ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان سے زیادہ ناز و نعمت میں وہ لوگ ہیں جو ان پرندوں کو کھائیں گے اور وہ اہل ایمان ہوں گے جنہیں جنت میں ان پرندوں کا گوشت عطا کیا جائے گا اسی طریقے سے ایک آدمی دنیا کے اندر گھر بنانے کے لیے دنیا بھر کی مشقت اور پریشانی برداشت کرتا ہے اور جو لوگ دنیا کو سب کچھ سمجھ بیٹھے ہیں حلال و حرام کی تمیز کیے بغیر اپنی زندگی کا بڑا مقصد بنا لیتے ہیں کہ ایک عالی شان گھر ہونا چاہیے اس گھر کے بنانے سے پہلے آدمی جنت کے اس گھر کے بارے میں سوچے جس کا تذکرہ مسلم شریف میں کیا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان للمؤمن فی الجنة رخیمة من لؤلؤة واحدة مجوفة طولها 60 میلا جنتی کے لیے جنت میں ایک خیمہ عطا کیا جائے گا اور یہ پورا خیمہ ایک موتی کا بنا ہوا ہوگا اور اس خیمے کی لمبائی 60 میل کی ہوگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں للمؤمن فيها اهلون يطوف عليهم المؤمن فلا يرى بعضهم بعضا اللہ تبارک و تعالی اس خیمے میں اس مومن کے لیے اس کے گھر والوں کا انتظام فرمائے گا اور مومن ان تمام کے ساتھ رہے گا لیکن ایک دوسرے کو وہ دیکھ نہیں سکیں گے یہ سب کو دیکھ سکے گا دنیا کے اندر جو ہم گھر بناتے ہیں اس گھر کے لیے اپنی پوری زندگی کی کمائی لگا دیتے ہیں اپنی آخرت تک